अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूँ अर्ज़ काज़मी और आप हमेशा की तरह जी हाँ, मेरे यूट्यूब चैनल पर हैं और मैं आपको क्या बताऊँ आज भेजा फ्राई कर रही हूँ और भेजा मेरा अपना फ्राई होता जा रहा है। अब आप लोग कहेंगे कि क्या हुआ? अब मैं आपको बताती हूँ जी। अब हुआ ये कि पहली बात तो ये कि हमें समझ में ही नहीं आता कि अफ़गानिस्तान के लिए आखिर हमारी पॉलिसी क्या है? आखिर हम चाहते क्या हैं अफ़गानिस्तान से? और आखिर हमने उनका करना क्या है? मतलब अचार डालना है, हमने वो हमारे ब्रदरली इस्लामिक कंट्री है, वो हमारे लिए टेररिस्ट हैं, वो हमारे पड़ोसी हैं, वो हमारे दोस्त हैं, वो हमारे हैं तो क्या है? ये बात हमारी आज तक समझ में नहीं आ रही। और उसकी मेन रीज़न ये भी है कि जी हमने कभी अपनी जो पॉलिसीज़ हैं, वो ठीक से बनाई ही नहीं। हमें समझ ही नहीं आती कि अफ़गानिस्तान के साथ आखिर हमने करना क्या है? अफ़गानिस्तान हमारा दोस्त है, अफ़गानिस्तान हमारा दुश्मन है या फिर अफ़गानिस्तान एक ऐसी बिगड़ी हुई कौम है जो हमारी समझ में नहीं आ रही। बार बार टीटीपी के अटैक चलते चले जा रहे हैं। हम जाकर जी अफगानिस्तान की गवर्नमेंट से कहते हैं कि जी आप टीटीपी को यानी कि तहरीक तालिबान को रोकें। अब उनको हम कहते हैं कि जी तहरीक तालिबान को जो है वो रोका जाए, तहरीक तालिबान पाकिस्तान को रोका जाए। और जो तालिबान की गवर्नमेंट है वो कहती है कि जी तुम जानो ते तुसी जानो ते टीटीपी जाने साना पीछा साडा पीछा छोड़ो। सॉरी, पंजाबी मेरी थोड़ी आपको पता है ना, खैर कोई बात नहीं। तो ये बातें जो है जी वो टीटीपी के लिए तालिबान की गवर्नमेंट जो है वो हमें साफ साफ इनकार कर देती है, लेकिन हम फिर भी पीछे पड़े हैं कि जी किसी तरीके से उनको जो है रोका जाए। और दूसरी तरफ हम कभी कहते हैं कि जी ये टेररिस्ट है, इनका नाम जो है वो फितना उल खारिज है। अब तालिबान आपको पता है, वैसे ही आपको मालूम है कि बेचारे घबराए रहते हैं। एक तो उनको गवर्नमेंट अचानक से मिल गई, उनको ख्याल भी नहीं था, अशरफ गनी साहब की गवर्नमेंट चल रही थी। एकदम से हमारे जो उस वक्त के ऑफिसर्स थे या उस वक्त के जो हमारे लोग थे, भाई लोग थे, वो वहां पहुंच गए और कावा शावा पीना शुरू कर दिया और उन्होंने कहा कि चलो कुछ करते हैं, काम कुछ देखा जाता है। तो जी हमारे लोग तो आप जानते ही हैं ना कि हम लोग तो खाना पीना कहीं का छोड़ते ही नहीं। आप देख लीजिए हमारे क्या हालात हैं। लेकिन बहरहाल हुआ ये कि अफगानिस्तान की गवर्नमेंट जिस वक्त बदली जा रही थी और अशरफ गनी साहब की गवर्नमेंट हटाकर तालिबान की गवर्नमेंट लाई जा रही थी, तो उस जमाने में जी हमारे जो आईएसआई के चीफ थे, जी हाँ वही जो आजकल जेल में हैं और चक्की पीसिंग एंड पीसिंग एंड पीसिंग, बिल्कुल इनकी मैं बात कर रही हूँ। जी हाँ, जनरल फैज साहब जो हैं, फैज हमीद साहब जो हैं, जी हाँ आप देख लिए ये फोटो उनकी उसी टाइम की जब कावा पी के वो कह रहे थे वाह वाह। तो जी बार बार जो है वहां के चक्कर लगा रहे थे अफगानिस्तान के और कहा यह जा रहा था कि अफगानिस्तान की गवर्नमेंट जो है वो हम ही बदल रहे हैं। तो अब जाहिर है जब इतना बड़ा एहसान हमने अफगानिस्तान के ऊपर कर ही दिया कि हमने उनकी गवर्नमेंट चेंज करा दी, तो अब हमारा ख्याल था कि हमारे सारे काम अफगानिस्तान करेगा। यहाँ तक कि जो टीटीपी वालों को तो छोड़े, हमने तो ये तक हमारे यहाँ उस वक्त इमरान खान साहब की गवर्नमेंट थी और उनकी मिनिस्टर या उनकी मिनिस्टर ना सही उनके कोई पार्टी मेंबर जो थी काफी एक्टिव किस्म की, वो जी टीवी चैनल पर आई और कहने लगी कि बस जी अब आप तो देखिएगा कि जैसे ही जो है वो इमरान खान साहब ने कह दिया कि जैसे ही तालिबान की गवर्नमेंट आएगी तो वो लोग जी भारत से जो है वो लेंगे, क्या बोलते हैं उसको, कश्मीर, और कश्मीर छीनकर जी वो पाकिस्तान को दे देंगे। यानी कि हम लोग यहाँ बैठ के आराम से चिलगोजे खाएंगे और जी जो अफगानिस्तान की गवर्नमेंट आएगी तालिबान की, वो जी हमें भारत से कश्मीर लेकर दे देगी। ये ही वाला चूरन जो है वो इमरान खान साहब और उनके लोग जो थे वो ना सिर्फ ये कि अपने दिल में सोच के बैठे थे, बल्कि टीवी चैनल्स पर आकर बताए भी चले जा रहे थे कि अब हम ये करने वाले हैं। यानी उनका ख्याल था कि ये सब कुछ सुन के भारत के लोग जो हैं या भारत की गवर्नमेंट जो है वो चुपचाप बैठी रहेगी और कहेगी हाँ जी आइए आइए प्लीज तशरीफ लाइए और यहाँ पर आके कब्जा कीजिए। मतलब ये कि ना हमारी कोई पॉलिसी है, ना हम सोचते हैं हम क्या कर रहे हैं। खैर यहाँ हम कश्मीर की बात नहीं कर रहे, हम अफगानिस्तान की बात कर रहे हैं। तो जी अफगानिस्तान के लिए भी पाकिस्तान की कोई पॉलिसी नहीं है। कभी हम कहते हैं कि जी अफगानिस्तान वाले हमारे दोस्त हैं, कभी हम कहते हैं हमारे भाई हैं, कभी कहते हैं हमारे दुश्मन हैं, कभी कहते हैं कि जी हम उनको छोड़ेंगे नहीं। यानी टीटीपी जो है तहरीक तालिबान पाकिस्तान, उसको भी पकड़ने धकड़ने के लिए अब हमने ये कहा कि जी अब जो तालिबान की गवर्नमेंट है वो नहीं पकड़ेगी। नाम हमने उनका फितना उल ख्वारिज रख दिया। अब तालिबान कहते हैं कि भाई ये फितना उल ख्वारिज कौन है, हमें तो समझ में नहीं आ रहा। तो हम कहते हैं कि ये असल में टीटीपी है। तो उन्होंने कहा अगर ये टीटीपी है तो उसका नाम फितना उल ख्वारिज क्यों? ये बात हम अभी तक तालिबान की गवर्नमेंट को समझा नहीं पाए। लेकिन बहरहाल उनकी कुछ समझ में आया हो या ना आया हो, लेकिन फिलहाल अफगानिस्तान की गवर्नमेंट ने हमें जो है बिल्कुल साफ एकदम चिट्टा जवाब दे दिया है कि जी आपने जो करना है खुद ही कीजिए, हमारे भरोसे मत रहिएगा। यहाँ पाकिस्तान में हालात ये हैं कि यहाँ पर हम बार बार यही खतरा लगा रहता है कि कहीं ऐसा ना हो
کہ وہ ٹی پی والے یا جو فتنہ الخوارج جو بھی سمجھ لیجئے وہ کہیں اسلام آباد مارگلا پہاڑی تک نہ آ جائے. ویسے میرا گھر اس کے آس پاس ہے تو پلیز طالبان ادھر ہی رہیں. لیکن خیر میں مطلب اس طرف میرے گھر کی طرف آنے کی بالکل کوشش نہ کریں. لیکن ہو یہ رہا ہے کہ ایک طرف پاکستان کی جو فورسز ہیں یا پاکستان کی گورنمنٹ اور دوسرے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم ان کے خلاف جو ہے وہ ایک اور آپریشن لانچ کریں گے, آپریشن بدر, کبھی آپریشن کیا, اور یہی آپریشن جو ہے یہ بار بار اناؤنس کرتے ہیں. لیکن پہلے یہ بتائیے سر کہ وہ جو پچھلے آپریشن کیے تھے نا, رد الفساد اور پتہ نہیں کیا کیا نام آپ نے رکھے, تو نام اتنے مشکل رکھتے ہیں کہ میری سمجھ میں ہی نہیں آتا کہ اس کا مطلب کیا ہے. لیکن بہرحال جو آپریشن پہلے کیا تھے یا تو وہ مان جائیے کہ وہ سارے کے سارے آپریشن آپ کے ہو گئے فلوپ, اور آپ نے اس میں ناکام ہونے کے لیے جب آپ مان جائیں گے تبھی تو کوئی نیا آپریشن کریں گے. اگر وہ سارے آپریشن آپ کے کامیاب رہے تھے تو سر پھر یہ نیا آپریشن کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اور اگر وہ تمام آپریشن ناکام رہے تھے تو پھر آپ یہ بتا دیجئے کہ یہ آپریشن کامیاب ہوگا, اس بات کی کیا گارنٹی ہے؟ یا ویسے ہی پھر آپ مطلب پھر وہی ہوگا کہ ادھر سے بھی مارکٹ چل رہی ہے, ادھر سے بھی چل رہی ہے, لوگوں کی جانیں بھی جا رہی ہیں, پیسہ بھی خرچ ہو رہا ہے, اور پھر آخر میں ہوگا کچھ نہیں. اور آپ کہیں گے کہ جی بات چیت کر لیتے ہیں, ڈائلاگ کر لیتے ہیں. تو سر پہلے ہی ڈائلاگ کر لیجئے. لیکن خیر یہاں پر تو ڈائلاگ ہوگا یا کیا ہوگا, آپریشن کی جو تیاریاں چل رہی ہیں اور جو باتیں کی جا رہی ہیں وہ ظاہر ہے کہ وہاں پہ ٹی پی والے بھی سن رہے ہوں گے, یعنی کہ فتنہ الخوارج بھی سن رہے ہوں گے. اور جیسے کہ ہمارے یہاں ہوتا ہے کہ جی زیادہ تر سوشل میڈیا اور وہاں سے نیوز لی جاتی ہے, تو ہر طرف جو ہے وہ نیوز پھیلی ہوئی ہے. اور وہ نیوز یہ پھیلی ہوئی ہے آج کل جو کہ بڑی ہی خوفناک مجھے لگ رہی ہے, وہ یہ کہ جی ٹی پی یعنی کہ فتنہ الخوارج نے جو ہے ایک آپریشن انہوں نے بھی لانچ کرنے کا سوچ لیا. مطلب انہوں نے کہا بھائی آپریشن صرف تم ہی کر سکتے ہو کیا, آپریشن تو ہم بھی کر سکتے ہیں. تو جی ہاں, انہوں نے بھی ایک آپریشن لانچ کر لیا ہے, اور اس کے لیے بھی جو طالبان کی گورنمنٹ ہے وہ بالکل خاموش ہے, کوئی بات نہیں کر رہی. اور ان کے جو یعنی ٹی پی والوں کے جو چیف ہیں, یعنی کہ وہ آپ سمجھتے ہیں نا کہ ہر پارٹی کا ایک چیف ہوتا ہے, تو ان کے چیف کا نام بھی میں آپ کو نور ولی محسود, ہاں نور ولی محسود جو ہیں وہ ان کا کہنا ہے. میں ان کی فوٹو بھی آپ کو دکھا دیتی ہوں اگر آپ لوگ کہتے ہیں تو. بہرحال میں آپ کو ایک فوٹو مجھے مل گئی ہے اور میں وہ آپ کو دکھا بھی دیتی ہوں نور ولی محسود کی. اور یہ دیکھیے جی یہ ہے نور ولی محسود. اب مجھے انٹرنیٹ پہ ان کی گوگل پہ یہی فوٹو ملی ہے, اگر آپ لوگوں کو کوئی اور پسند ہے تو آپ لوگ وہ لے سکتے ہیں. لیکن خیر بہرحال ایسے فوٹو میں تو شریف سے آدمی لگ رہے ہیں لیکن ہے نہیں, اس لیے فوٹو پہ مت جائیے گا. تو جی ان کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے بھی جی ایک آپریشن لانچ کر دیا. ظاہر ہے جب ہمارے لوگ جو ہے شور مچا کر سارا پلان پہلے ہی بتا دیں گے, ارے بھائی آپریشن لانچ کر رہے ہیں, آپریشن کرنا ہے, سب کرنا ہے, چھپ کر کیا جاتا ہے نا, چھپ کر کے ساری پلاننگ ہوتی ہے, یا بتا کے کرتے ہیں. آپ لوگوں کا بھی وہی حال ہے کہ اچھا شور کر کے یا چلا کے ساری دنیا کو بتا دیا کہ ہم آپریشن لانچ کرنے جا رہے ہیں, نام بھی بتا دیا آپریشن کا, کیا کچھ بتا دیا. تو ظاہر ہے پھر آپ کو کیا لگا تھا, سردار بہت خوش ہوگا, شاباشی دے گا. جی نہیں, ایسا کچھ نہیں ہو رہا. اور پھر نور ولی محسود جو ہے انہوں نے بھی ایک آپریشن جو ہے وہ لانچ کرنے کا بتا دیا ہے, اور انہوں نے یہ کیا ہے کہ جی پاکستان کے خلاف جہاد کریں گے. جی ہاں, پاکستان کے خلاف جہاد کریں گے, اور اس آپریشن کا نام انہوں نے رکھا ہے الخندق. الخندق جو ہے, اب نام سوچے کہ کیسا نام ہے, جب نام اتنا فضول ہے تو آپریشن کیسا ہوگا. لیکن خیر کوئی بات نہیں. میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ جی اب ہونے یہ لگا ہے کہ جی ویسے تو لوگ کہتے ہیں کہ جی ایک مسلم کنٹری جو ہے دوسری مسلم کنٹری جو ہے اس کے خلاف جہاد نہیں کر سکتے. آپ کو تو پتا ہے نا, جہاد تو ہم مسلمانوں کے خلاف نہیں کرتے, باقی ساری دنیا کے خلاف کرتے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ ہم تو ابھی خود مطلب جہاد کرنے کے بارے میں سوچ رہے تھے نا, ہم نے تو غزوہ ہند بھی کرنی تھی. آپ کو تو پتا ہے کتنے ہی کام ہمارے جو ہے وہ بھی پینڈنگ ہے, اور کسی نہ کسی وجہ سے رہ جاتے ہیں. کبھی پرائم منسٹر جو ہے ملک سے باہر چلے جاتے ہیں, تو کبھی کوئی اور چیز ہو جاتی ہے, کبھی ارتھکوئک آ جاتا ہے, کبھی فلڈ آ جاتا ہے, کبھی بارشیں نہیں ہوتی ہیں, اور کبھی ہمارے آپ کو پتا ہے کہ واٹر شارٹیج ہو جاتی ہے, کچھ نہ کچھ چلتا ہی رہتا ہے. تو اس وجہ سے, اور کبھی آپ کو پتا ہے کہ ہماری اچھی بھلی چلتی پھرتی جو ہے ٹرین ہائی جیک ہو جاتی ہے. تو ہم کریں تو کیا کریں, ایک مصیبت تو ہے نہیں. اور عمران خان صاحب کو تو اوپر والا پوچھے گا. یہ دیکھیے یہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کو طالبان خان بھی کہا جاتا تھا, اور عمران خان صاحب نے کا ہی یہ کارنامہ ہے کہ انہوں نے یہاں لا کر جو ہے وہاں سے افغانستان سے جو ہے لوگ یہاں پر بسا دیا, اور ان کا کہنا تھا کہ میں اور طالبان لے کر آؤں گا. وہ تو ابھی لانے والے تھے خان صاحب, وہ تو اچھا وہ پکڑ دھکڑ کے ان کو جیل میں ڈال دیا, ورنہ خان صاحب نے تو وہاں سے پورا افغانستان یہاں بسا دینا تھا. اور اس کے بعد خود کہہ دیتے آپ لوگوں نے بس گھبرانا نہیں ہے. تو خان صاحب ہم لوگ گھبرائے گھوم رہے ہیں, اس لیے کہ آپ بتائیے اب یہ الخندق, اب اس کا کیا کیا جائے. اس لیے کہ ہمارے لوگ تو پہلے ہی پریشان ہیں, وہ تو پہلے ہی سوچ رہے ہیں کہ آخر زندگی کیسے گزاریں. اتنی مہنگائی آپ کو کیا پتا.
آپ کے پاس اتنا پیسہ ہے, بلکہ جتنے پولیٹیشین ہیں ہمارے ان تمام کے, بلکہ پولیٹیشین تو کیا بھائی لوگ کے پاس تو اتنا پیسہ ہے کہ بھائی لوگ کو خود کو نہیں پتا کتنا پیسہ ہے, ان کو سمجھ میں ہی نہیں آ رہا کہ کہاں خرچہ کریں. تو یہی والی بات ہے کہ باقی سب کے پاس جو اوپر کے لیول پہ لوگ ہیں, چاہے پولیٹیشین ہو چاہے ہمارے بھائی لوگ ہو, سب کے پاس پیسہ ہے. یہ تو میری جیسی پبلک ہے جو بیچاری یہی سوچتی رہتی ہے بجلی کا بل آنے والا ہے. تو جی بجلی کا بل آنے والے کا سوچ کے مجھے یاد آیا کہ ہمارے ایک مولانا صاحب نے اس کا بھی ایک حل نکالا ہے. پہلے میں آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں پھر بات کرتی ہوں. وظیفہ ہے, اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر کا بجلی کا بل کم سے کم آئے تو ایک وظیفہ ہے, آپ نے شہادت کی انگلی سے میٹر پہ جا کے لکھ لینا ہے زم زم. آپ نے لکھ لینا ہے زم زم. یہ میٹر پہ لکھ دیں, مہینے میں 2 دفعہ کریں, ہر 15 دن بعد. آج کر لیں اور 15 دن بعد پھر کریں, انشاءاللہ یہ بھی میں گارنٹی سے کہتا ہوں آپ کی بجلی کا بل کم آئے گا. تو جی میں تو شو کے بعد فوراً جانے لگی ہوں اور میٹر پہ لکھوں گی زم زم, اور پھر دیکھتی ہوں کہ کیا ہوتا ہے. اور اگر کچھ نہ ہوا تو پھر مولانا صاحب آپ کو 72 حوریں بہرحال نہیں ملیں گی, جو مرضی آپ کر لیں. ہو سکتا ہے وہ بکریاں وکریاں کوئی مل جائے, لیکن 72 حوریں کوئی نہیں ملنے والی آپ کو. لیکن خیر کوئی بات نہیں, ہم اس پہ بات نہیں کر رہے تھے, ہم بات کر رہے تھے افغانستان کی. تو آپ لوگ بولتے بہت ہیں, اور جب آپ لوگ بولتے بہت ہیں تو آپ کو یہ خیال رکھنا چاہیے کہ آپ جو ہوسٹ ہے یا جو اینکر ہے یا جو بات کر رہی ہے جو جرنلسٹ ہے, اس کا آپ جو ہے نا بالکل اٹینشن اس کی ڈائیورٹ کر دیتے ہیں, اور اس وجہ سے بات کہیں کی کہیں نکل جاتی ہے. اب بات ہو رہی تھی افغانستان کی. تو جی افغانستان نے اناؤنس کیا ہے, انہوں نے ایک ویڈیو میسج جو ہے وہ ان لوگوں نے, یعنی افغانستان کے جو ٹی ٹی پی کے جو لوگ ہیں, تحریک طالبان پاکستان جسے ہم فتنہ الخوارج کہتے ہیں, جی ہاں, ان کے نور اللہ محسود جو ہیں, ان کا کہنا یہ ہے کہ جی اب ہم پاکستان کے خلاف جہاد کریں گے, اور اس کا جہاد کا نام بھی انہوں نے رکھ دیا ہے اب الخندق نام بھی انہوں نے رکھ دیا. تو اب کرنا کیا ہے مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہماری جو بھائی لوگ ہیں, ہماری جو فورسز ہیں, ہماری جو گورنمنٹ ہے وہ آخر کر کیا رہی ہے. مطلب گورنمنٹ جو ہے اس میں شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ سعودی عرب گئے ہیں سیر سپاٹے کے لیے, وہاں پر جا کے گھوم پھر رہے ہیں, اور اس کے بعد عمرہ ادا کریں گے, اور اس کے بعد وہاں پر جا کر نہ صرف گھوم پھر رہے ہیں بلکہ سعودی عرب میں جو وہ ہیں انویسٹرز ہیں, یعنی جو بزنس کمیٹی ہے سعودیہ کی, اس سے بات کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں ہمارے یہاں پیسہ لگا دو. وہ لوگ بھی کہہ رہے ہوں گے پتہ نہیں یہ لوگ اتاولے زیادہ ہیں کہ باولے زیادہ ہیں, کہ ان کے کنٹری میں کبھی ٹرین جو ہے وہ ہائی جیک ہو رہی ہے, تو کبھی لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے, کبھی کچے کے ڈاکو آ رہے ہیں تو کبھی پکے کے ڈاکو آ رہے ہیں. ان کے لوگوں کے گھروں میں ڈاکے پڑ رہے ہیں, لوگوں کو مارا جا رہا ہے, دن دہاڑے لوگوں کو مارا جا رہا ہے, اٹھا کے لوگ لے جاتے ہیں, کسی کو بھی مار پیٹ کے واپس چھوڑ کے چلے جاتے ہیں, کبھی کبھی واپس نہیں چھوڑتے, وہ خود رکشہ لے کے گھر آتے ہیں. تو بہرحال یہ سب کچھ چل رہا ہے, اور یہ ہمیں آ کے کہہ رہے ہیں کہ ہماری کنٹری میں پیسے انویسٹ کر دو, ہمارے یہاں آ کے بزنس کر لو. تو وہ کہہ رہے ہوں گے یا حبیبی حیا حیا, میں نہیں آنا بھیا. لیکن بہرحال دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. نواز شریف صاحب کے بھائی شہباز شریف صاحب جو کسی نہ کسی طریقے سے سعودیہ کے کچھ لوگوں کو تو منا ہی لیں گے. اگر کچھ نہ بھی کیا انہوں نے تو پاکستان وزٹ پہ تو آ ہی جائیں گے, جیسے پہلے بھی آئے تھے, آپ کو پتہ ہے نا, کبھی 30 عربز آئے تھے وہ جو بزنس کمیٹی کے تھے, پھر اسی طرح سے کبھی 10 کبھی 15 کبھی 20-30 لوگ آتے ہی رہتے ہیں, اور کبھی کبھی زیادہ بھی ہو جاتے ہیں. لیکن بزنس کے لیے وزٹ تو کرتے ہیں, پورا پاکستان گھوم کر چلے جاتے ہیں, لیکن جب پیسہ نکالنے کا وقت آتا ہے تو پتہ نہیں ان کو کیا ہو جاتا ہے, عجیب عجیب باتیں کرنے لگتے ہیں, اور جب پیسہ نکالنے کا ٹائم آتا ہے تو جا کے بھارت میں انویسٹ کر دیتے ہیں. مجھے لگتا ہے مودی جی نے کوئی جادو کر رکھا ہے, اس لیے کہ ظاہر ہے بغیر جادو ٹونے کے تو یہ کام ہو نہیں سکتے. اس لیے کہ ہم لوگ اتنے زبردست بھائی, ہم نمبر 1 ہیں, یعنی کہ پوری ورلڈ میں ہم ہی ہیں اسلامک کنٹری جس کے پاس نیوکلیئر ویپن بھی ہے. اس کے باوجود گلف کنٹریز جو ہیں وہ سارے ایوارڈز اٹھا کے بھارت کے پرائم منسٹر کو دیے جا رہے ہیں. حالانکہ مودی جی نے تو گلف کنٹریز کے لیے یا اسلامک کنٹریز کے لیے کچھ بھی نہیں کیا, لیکن پھر بھی مودی جی کو ایوارڈ دے رہے ہیں. اور ہمارے پرائم منسٹرز, ہمارے لوگ, ہمارے بھائی لوگ اور ہمارے سارے لوگ جو ہیں, ہم تو گلف کنٹریز کے لیے اتنا کچھ کرتے ہیں, ہماری تو سب لوگوں کی ناکیں گھس گھس کے, ہماری تو ناکیں بھی جو ہے نا وہ سمجھے نہیں ہونے کے برابر رہ گئی, اس لیے کہ ہم اتنی ان کی خاطر کرتے ہیں, اتنی ان کی ہاں میں ہاں ملاتے ہیں. سر آپ کی کیا بات ہے, واہ جی, آپ نہ ہوتے تو دنیا میں تو آئل ہی نہ ہوتا. پتہ نہیں کیا کیا باتیں ہم لوگوں سے کرتے ہیں, لیکن پھر بھی جب انہیں انویسٹمنٹ کرنی ہوتی ہے, زیادہ پیسہ دینا ہوتا ہے, تو فوراً انڈیا چلے جاتے ہیں. ہمارے یہاں بھی بینک ہے, ایسا نہیں ہمارے بینک میں جگہ نہیں ہے, ہمارے بینک میں بھی بہت جگہ خالی پڑے, چوہے نہ چلے ہمارے بینک کے جتنے بھی اکاؤنٹس ہیں اس میں. تو آپ یہاں بھی پیسہ دے سکتے ہیں, ہمارے پاس رکھنے کے لیے ہے, بالکل بینکس موجود ہیں. لیکن بات ساری یہ کہ اب میں تو یہ کہہ رہی ہوں کہ بھائی اس کا یہ جو آپریشن الخندق ہے اس کا کیا کرنا ہے, کچھ سوچئے نا شہباز شریف صاحب اور وہ آرمی والے صاحب, بھائی صاحب,
वो भी सर कुछ तो सोचिए ना सर, कुछ पढ़ वढ़ के फूंक दीजिए, इसलिए कि वो मौलाना साहब ने तो बता दिया कि बिजली का बिल कैसे कम होगा, लेकिन मुझे उनके ऊपर डाउट है कि वाकई में होगा कि नहीं होगा, इसलिए कि वहाँ वो भी मैं मीटर पे जाके लेकर ट्राई जरूर करूंगी। लेकिन ये मेरा बिल्कुल वादा है, अपने आप से वादा है, क्योंकि इतना इतना बिल आता है वो देख के मुझे हाथ पाँव जो है ना मेरे कांपने लगते हैं कि अब ये पे कैसे होगा। लेकिन बात सारी ये कि ये जो टीटीपी वाले यानी कि तहरीके तालिबान पाकिस्तान, और मैंने सुना है कि ये मिल गए हैं बीएलए वालों से, वही जिन्होंने ट्रेन उठाई थी हमारी। तो आप ये सोचें कि अगर ये दोनों आपस में मिल जाएंगे तो उसके बाद हमारे यहाँ क्या होगा। उन्होंने तो अल खंदक के नाम से ऑपरेशन या फिर जिहाद का ऐलान भी कर दिया है, और लेकिन कई लोग मुझे कह रहे हैं कि जिहाद के लिए तो उनके पास कोई जगह होनी चाहिए ना, कोई लैंड होना चाहिए उनका जिसके ऊपर वो जिहाद करेंगे, तो वो तो है नहीं। तो पहली बात तो ये कि वो तो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान जो है वो उनकी जमीन है। उनका कहना ये कि केपी के जो है वो तो ड्यूरल लाइन को ही नहीं मानते, आपको पता है। वो कहते हैं कि जी केपी के जो है वो अफगानिस्तान का हिस्सा है, ग्रेटर अफगानिस्तान। तो सबको ग्रेटर बनाने का पता नहीं क्या शौक चढ़ा है। वो अमेरिका तक से, वो डोनाल्ड ट्रम्प साहब कहते हैं मैंने ग्रेटर अमेरिका बनाना है, मोदी जी कहते हैं मैंने ग्रेटर इंडिया बनाना है, बल्कि वो तो अखंड भारत बनाना चाह रहे हैं। हालांकि मोदी जी बहुत पछताएंगे आप। इसलिए मैं कह रही हूँ कि वो कहते हैं ना कि मेरी मदर कहा करती थी कि बेटा दुआ वही करो कि अगर पूरी हो जाए तो पछताना ना पड़े। क्या है, सुन ली भगवान ने या ऊपर वाले ने या अल्लाह ने सुन ली? तो अगर दुआ ऐसी पढ़ो जो अगर पूरी हो जाए तो आपको परेशानी ना हो। तो ये अखंड भारत वाली जो दुआएं आप करते हैं ना आप लोग, मैं बता रही हूँ आपको, पता नहीं यहाँ पे किस किस्म के लोग रहते हैं पाकिस्तान में। अगर हम वहीं होते ना अभी तक तो आप लोगों की इंसिडेंट बच चुकी होती। तो शुक्र करें, थैंक यू वेरी मच बोले मिस्टर जिन्ना को कि उन्होंने पाकिस्तान बना दिया, और हमारे जैसे सारे लोग जो इतने फालतू और बेकार के थे वो तमाम के तमाम यहाँ पर आ गए। वैसे कुछ रह भी गए, उनको हम बाद में ले आएंगे। लेकिन खैर बात सारी ये हो रही है कि जी अब वो अफगानिस्तान वाले, वो कई लोगों ने कहा कि भाई वो तो अपनी जमीन पर होता है और ऐसे कैसे जिहाद करेंगे। तो भाई उनको कोई बात समझ में आ रही है क्या आपके ख्याल से? टीटीपी वाले जो हैं बहुत लॉजिक के साथ आपके साथ बातचीत कर रहे हैं, बहुत लॉजिकली आपके साथ फाइट कर रहे हैं, या कोई बात करें जब उनको समझाएंगे कि जी जिहाद कैसे करोगे, जिहाद के लिए तो जमीन होनी चाहिए, तुम्हारे पास तो जमीन ही कोई नहीं है, वो जमीन जो है वो तो अफगानिस्तान की, और अफगानिस्तान जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ अपनी जमीन इस्तेमाल नहीं होने देगा। लेकिन काफी टाइम से तो अफगानिस्तान की जमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो ही रही है ना। तो उस वक्त तालिबान ने क्या कर लिया, वो तो एकदम ऐसे बैठ जाते हैं जैसे उनको कुछ आवाज ही नहीं आ रही है। और जिस वक्त आप देखें तो भारत के साथ जा जाकर अफगानिस्तान के जो ऑफिशियल्स हैं वो भारत के ऑफिशियल्स के साथ दुबई में मुलाकातें कर रहे हैं और उनके साथ बातचीत हो रही है। कभी कह रहे हैं जी चाबहार पोर्ट पे काम करेंगे, तो कभी क्या करेंगे, हमारे सी पैक को पैक करा के रखा हुआ है। और चाइना की कुछ समझ में नहीं आ रहा है। चाइना के पास पैसा इतना है ना कि वो पैसा खर्च करे जा रहे हैं, और लेकिन उनकी समझ में नहीं आ रहा कि पाकिस्तान नहीं दे रहा। जब वो हमसे पैसा वापस मांगते हैं, हम उन्हें कोई नया दुखड़ा सुना देते हैं। अपना दुख इतने, हमारे इतने दुख है कि खत्म ही नहीं होते। और जब चाइना हमसे पैसा मांगता है, हम कोई नया अपना दुख चाइना को सुनाने लग जाते हैं। और फिर शी जिनपिंग कहते हैं ठीक है, नी हाओ नी हाओ नी हाओ, निकलो निकलो निकलो, ठीक है पैसा नहीं चाहिए, कम से कम दिमाग का दही तो मत करो। तो वो बहरहाल ऐसे करके हम किसी तरीके से ना अपनी जान बचा रहे हैं यहाँ वहां से निकल के। लेकिन बात सारी ये कि ये जो ऑपरेशन अल खंदक शुरू होने वाला है ना, तो मुझे जी टीटीपी वालों से बस ये कहना है कि ज्यादा नहीं, बस 25, 30, 35, 40 साल के लिए और रुक जाए, हम लोगों को टपक जाने दें। हो सकता है मुझसे बहुत पहले टपक जाए, क्योंकि जिस तरीके से लोग हमारे ऊपर अटैक करते हैं, जिस तरीके से हमें पता नहीं क्या क्या बोला जाता है, हमारी लाइफ ज्यादा लंबी नहीं है। लेकिन प्लीज उस वक्त तक आप लोग रुक जाए। और खंदक और पता नहीं कौन कौन से आप लोग ऑपरेशन जो लॉन्च कर रहे हैं, और आप तो खैर जिहाद कर रहे हैं, लेकिन जिहाद भी आपको पढ़ा नहीं आपने वहां पे जो किताबों वगैरह में लिखा हुआ है कि जिहाद जो है वो नॉन मुस्लिम्स के खिलाफ किया जाता है। आपको जिहाद अगर करना है ना तो चाइना के खिलाफ करें, अमेरिका के खिलाफ करें, और कई कंट्रीज हैं जिनके खिलाफ करें। हम तो मुस्लिम है, और हम भी वो असली वाले मुस्लिम है ना। आपने देखा नहीं, हम नहीं मानते कि हमारा डीएनए इंडियन है, हमारा डीएनए इंडियन हम नहीं मानते। आपको शायद इसलिए गलतफहमी हो गई हमारी तरफ, हम इसलिए आ रहे हैं कि आप सोच रहे हैं कि हमारा डीएनए इंडियन है तो इस वजह से हमारे खिलाफ जिहाद करें। नहीं, हम तो अरब्स हैं और हम तो टर्किश हैं। आपने तो देखा है हमारे लोगों को, हम मानते ही नहीं है। हमारे तो लोग जा जाकर कहाँ कहाँ पे पैसा खर्च करके अपना डीएनए टेस्ट करा कर आते हैं, और फिर कहते हैं कि हम तो पता नहीं कौन कौन सी अरब कंट्रीज बताते हैं जहां से हमारा जाकर जो है शजरा मिलता है, यानी कि हमारा जो फैमिली ट्री है वो उस वक्त से वहां कोने में जाकर जो अरब रहा करते थे ना, जो बिल्कुल जो नए नए अरब दुनिया जब बनी थी और आए थे, तो बस हम उस टाइम के लोगों के साथ हमारा जो डीएनए ना वो मैच करता है। तो इसलिए आप लोग ये ना समझें कि हमारा डीएनए इंडियन है तो आप हमारे ऊपर जिहाद करना शुरू कर दिया। हाँ, यहाँ से यूं निकल के जाए, सीधा सीधा जाके लेफ्ट होंगे, लेफ्ट होने के बाद 2-4 घंटे आगे चलने के बाद जैसे ही राइट होंगे तो सामने भारत है, तो मत जाइए और वहां पे जाकर आप लोग जिहाद कर सकते हैं। वैसे वो हमें भी साथ ले जाइए, साथ वो फैज हमीद सॉरी क्या है वो
زید حامد تو فیض حمید صاحب بیچارے پہلے ہی وہ کہیں گے میں پہلے ہی پھنسا ہوا ہوں, چکی پیس رہا ہوں, اوپر سے اور پتہ نہیں کون کون سی چیزیں میرے متھے لگا رہی ہے. نہیں میں ان کو نہیں کہہ رہی, میں کہہ رہی ہوں وہ لال ٹوپی والے جو ہے نا ان کی بات کر رہی ہوں. جی ہاں, تو زید حامد صاحب تو ان کو بھی لے جائیے, ان کو بھی بڑا شوق ہے جی کہ وہاں جا کے انہوں نے جھنڈا ونڈا لگانا ہے دہلی میں, اور انہوں نے کہا ہے کہ غزوہ ہند کرنی ہے تو وہ کر لیجیے, لیکن پلیز یہ آپریشن الخندق نا, میرا تو سوچ کے آپ یقین کیجئے مجھے شام میں میرے ایک بہت ہی ظالم قسم کے جو ہے نا انڈین فرینڈ جو ہے نا وہ مجھے اسی طرح کی نیوز بھیجا کرتے, تو انہوں نے مجھے نیوز بھیجی, میں نے انہیں کئی بار کہا بھی ہے کہ بھائی مجھے کوئی ہلکی پھلکی نیوز بھیجا کرے, کس قسم کی نیوز آپ بھیج دیتے ہیں کہ پاکستان کے خلاف جو ہے وہ الخندق کے نام سے جہاد شروع ہونے والا ہے. آپ یقین کریں مجھ سے تو 7-8 پکوڑوں سے زیادہ کھایا ہی نہیں گیا, حالانکہ میں انڈین ایمبیسی کے افطار ڈنر پہ گئی تھی اور میں نے کہا تھا یا تو کھا کے میں بھارت کا بیڑا غرق کر دوں گی, لیکن بس وہیں پہ بیٹھے بیٹھے انہوں نے مجھے کہہ دیا کہ آپ کو وہیں پہ مطلب ان کا مجھے میسج آ گیا کہ آپ کو پتا ہے کہ یہ الخندق کے نام سے جہاد شروع ہونے والا ہے, یقین کیجئے 7-8 پکوڑوں سے زیادہ تو میں کھا ہی نہیں سکی. اس کے بعد میں نے 2 پلیٹ بریانی, 4-5 کباب کھائے اور 1-2 پلیٹیں اس کی وہ فروٹ چاٹ رکھی تھی وہ کھائی, 3-4 گلاس جو ہے وہ شربت اور کولڈ ڈرنک کے پیے, 8-10 کھجوریں کھائیں, اور بس اس کے بعد میٹھا تو میں نے کھایا ہی نہیں. مجھے بہت لوگوں نے کہا کہ بھائی یہ اتنا تھوڑا تم نے کھایا ہے, اب مطلب تھوڑا سا 4-5 باؤل جو ہے وہ مطلب کھیر کے بھی لے لو, لیکن میں نے کہا نہیں میں نہیں کھاؤں گی, مجھ سے کچھ نہیں کھایا گیا. یقین کریں میں ایسے ہی آ گئی ہوں آتے آتے, بلکہ وہ گفٹس جو دے رہے تھے میرا تو ارادہ تھا کہ وہ 2-3 اٹھا لوں گی نظر بچا کے, لیکن بس پھر میں ایک ہی لے کر آ گئی. لیکن بہرحال میں یہاں سے چلتی ہوں, اور آپ لوگ خیال رکھیے گا اور کوشش کیے گا کہ دعا کریں کہ یہ الخندق جو ہے نا یہ نہ ہی ہو تو اچھا ہے. آپ کو پتا ہے نا طالبان کا کیسے کوڑے مارتے ہیں وہ لیڈیز کو, تو پلیز بہت ڈر لگ رہا ہے مجھے, تو آپ لوگ پلیز دعا کیے گا. بہت جلد پھر ملیں گے. تھینک یو.